اب آپ کو بتائیں سینئر سیاستدان عبدالعلیم خان کا شاہ محمود قریشی کے بیان پر رد عمل سامنے آیا ہے۔ ٹویٹر پیغام میں سینئر سیاستدان عبدالعلیم خان نے لکھا کہ محترم قریشی صاحب، عزت ذلت تو صرف اللہ کے پاس ہے، اللہ کو ہی معلوم ہے کہ کون ڈیڈ آن ارائیول اور کس کا دی اینڈ ہے۔ آپ کو بتائیں سینئر سیاستدان عبدالعلیم خان کا شاہ محمود قریشی کے بیان پر رد عمل سامنے آیا ہے۔ ٹویٹر پیغام میں سینئر سیاستدان عبدالعلیم خان نے لکھا کہ محترم قریشی صاحب، عزت ذلت تو صرف اللہ کے پاس ہے، اللہ کو ہی معلوم ہے کہ کون ڈیڈ آن ارائیول اور کس کا دی اینڈ ہے۔